अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। एक तो आपको बताएंगे कि बहुत ही अहम तरीन मुकदमे की समाअत आज होने जा रही है, यानी मंगल के रोज़, और यह है मखसूस नशिस्तों का केस। और कभी इम्कान है इस बात का कि आज इस केस की ये हतमी समाअत होगी और गालिबन फ़ैसला भी महफूज किया जा सकता है। अगर तो ये फ़ैसला थोड़ी देर के लिए महफूज होता है और फ़ौरन सुना दिया जाता है, या एक आध दिन के लिए महफूज होता है, तो फिर आप कह सकते हैं कि पता चल जाएगा उसी वक्त के क्या फ़ैसला हुआ है। लेकिन अगर ये ज़्यादा देर महफूज होता है तो फिर इस सूरत में ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं कि पीटीआई को ये नशिस्तें फिर शायद ना मिल सकें। लेकिन अगर फौरी फ़ैसला सुनाया जाएगा तो इस बात का कभी इम्कान है कि ये नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मिल सकती हैं। अच्छा, इस पूरे केस के हवाले से क्या प्रेडिक्शंस हैं और इसके ऊपर तफसीली बात भी करेंगे। इसके साथ साथ कुछ जिक्र करेंगे इस बात का कि जो बात हो रही है इमरान खान साहब से टॉक्स की, एक अहम वज़ीर ने भी इस बात का इंकशाफ किया है कि इमरान खान साहब से पसे पर्दा कोई टॉक्स जारी हैं। और आरिफ अलवी साहब ने 2 दिन कबल एक स्टेटमेंट दिया था, उस पर भी बात करेंगे। वो बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है और वो क्या मैसेज था, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ जनाब एक लड़ाई चल रही है आजकल ट्विटर पर अज़मा बुखारी साहिबा की और कुछ नून लीगी वर्कर्स की, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की। और ये लड़ाई क्या है, क्यों है, इस लड़ाई से हमारा क्या कंसर्न है, इसके ऊपर मैं थोड़ी बात ज़रूर करूँगी। इसके साथ साथ जनाब आरिफ अलवी साहब की एक तस्वीर है जिसने मुझे बड़ा मुतासिर किया है, उसके ऊपर बात करेंगे। उससे 1-2 दिन से वो तस्वीर वैसे वायरल है, लेकिन ज़्यादा उस पर बात नहीं हो सकी। बस मुख्तलिफ़ ख़बरें ऐसी थी कि जिसकी वजह से उस पर हम ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सके। और फिर इस्लामाबाद के हलकों के हवाले से फिर से बात करेंगे, जहाँ पे कल फिर इसकी समाअत है, तो इसके ऊपर भी बात होगी। इद्दत केस में भी कल बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं, उसके हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। तो काफ़ी कुछ है जिस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मखसूस नशिस्तों के केस की। मखसूस नशिस्तों का केस बराह रास्त आपको पता है कि जुड़ा हुआ है इस बात से कि अगर ये मखसूस नशिस्तें इस हुक्मरान इत्तेहाद को मिलती हैं तो इनके पास 2/3 मेजॉरिटी बन जाएगी, जो कि आइनी तरमीम के लिए काफ़ी होगी। और फिर वो कोई भी आइनी तरमीम ला सकते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तरमीम तो ये हो सकती है कि जिसमें वो जजेस की मुद्दत मुलाजमत बढ़ा सकते हैं। इसके साथ साथ उनको ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह शफलिंग हो जाए। जो जज जहाँ पर ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है उसको वहाँ से हटा के किसी दूसरी हाई कोर्ट में भेज दिया जाए। फिर इसी तरह से ये भी तजवीज़ ज़ेर गौर है कि जो पहले होता है कि सीनियर मोस्ट जज बनेगा, उसको भी तरीक़ाकार को बदल कर उसको भी इसी तरह से बना लिया जाए कि पहले 3-4 नामों में से कोई नाम जो है वो सिलेक्ट कर लिया जाए। तो इस तरह बड़ी खौफनाक किस्म की जो तरमीम है वो सजेस्ट कर रही है हुकूमत। और अगर इनके हाथ ये 2/3 मेजॉरिटी लग जाती है तो ये बात सिर्फ यही नहीं रुकेगी अदलिया की तरमीम से हवाले से, बल्कि बहुत सी और खौफनाक तरमीम भी आइन में हो सकती हैं जिसके पाकिस्तान के ऊपर दूर रस असरात मुरतब होंगे। तो ये बहुत सीरियसली मैटर जो है इसको देखना है, क्योंकि ये सिर्फ मखसूस नशिस्तें नहीं हैं, ये पाकिस्तान की आगे की जो बका है, उसकी साख जो है और उसका जो रियासती ढांचा है, उससे जुड़ी हुई मामलात से जुड़ी हुई ये चीज़ें हैं। तो देखना है कि जी इस पे इज्तिमाई दानिश क्या नज़र आती है हमें पूरी सुप्रीम कोर्ट के जजेस की, जिसमें बड़े इंपॉर्टेंट जजेस जो हैं बड़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस दे चुके हैं। अभी तक के जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो उनका ये ख्याल है कि ये मामला वैसे तो बड़ा क्लोज़ है। कुछ लोग तो कह रहे हैं कि 50-50 चांसेस हैं, इधर भी जा सकता है मामला, उधर भी जा सकता है। और कुछ लोगों का ख्याल है कि अभी तक भी काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को मेजॉरिटी हासिल नहीं है। अब इतने दिनों का जो गैप आया है उसके दरमियान अगर कुछ ऐसा हुआ है कि कोई जज का जहन बदल गया है या बदल दिया गया है तो फिर कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन उसका हमें ज़्यादा इंतज़ार शायद ना करना पड़े। जैसे ही समाअत शुरू होगी तो आइडिया होना शुरू हो जाता है कि कौन सा जज किस तरफ खड़ा है। तो अब ये समाअत ज़्यादा लंबी भी नहीं लग रही, क्योंकि इसमें अब सिर्फ जवाबुल जवाब देना है जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील हैं उनकी तरफ से। तो उन्होंने तो पिछली समाअत पे भी इवन कहा था कि उन्हें सिर्फ 15 मिनट चाहिए, लेकिन काजी साहब ने पूरा हफ्ता ही दे दिया। और उसके बाद अब उनको मौका मिलेगा समाअत में, लाइव प्रोसीडिंग होगी, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा जी ये सारा सिनेरियो देखना।
लेट्स सी कि इसका क्या रिज़ल्ट निकलता है। दूसरी तरफ इद्दत केस कल उसकी समाअत भी है और दूसरी तरफ खावर मानिका साहब पहुंच गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट और वहां पर उन्होंने इस्तदा कर दी कि जल्दबाजी में इसका फ़ैसला ना किया जाए। यानी कि 12 तारीख को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की डायरेक्शन है सेशन जज को कि आपने इसका फ़ैसला करना है, लेकिन खावर मानिका इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस डायरेक्शन के ख़िलाफ़ अपील पर गए हैं और उनकी ये समाअत भी फ़िक्स हो गई है। और कल वही जज जिनकी तरफ से ये डायरेक्शन दी गई थी यानी जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब, उन्हीं की तरफ से ये समाअत फिर से शुरू होगी और उसमें खावर मानिका की जो दरख्वास्त है उसका जायज़ा लिया जाएगा। तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब के जो अभी तक के फ़ैसले हैं उसको देखते हुए मुझे ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि खावर मानिका को मुमकिना रिलीफ मिले। हाँ, अगर केस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में लगता तो सूरत हाल मुख्तलिफ हो सकती थी, लेकिन मियां गुल हसन औरंगज़ेब की केस की अदालत में अगर ये केस आया है तो हो सकता है कि वो अपना पुराना जो फ़ैसला उसको बरकरार रखें। अगर वो ये फ़ैसला बरकरार नहीं रखते तो मेरे लिए ये हैरान कुन होगा, क्योंकि इस केस में इसलिए भी फ़ैसला जल्दी ज़रूरी है क्योंकि ऑलरेडी ये केस 3 महीने एक जज ने सुना और फिर ऐन फ़ैसले के दिन उस जज ने ये केस सुनने से माजरत कर ली थी और फिर अदम एतमाद कर दिया गया था और उसके बाद फिर नए सिरे से दूसरे जज को ये सारा केस मुंतकिल किया गया। तो ऑलरेडी इसमें जो मुलजिम हैं उनके साथ काफ़ी ज़्यादती हो चुकी है। तो बज़ाहिर तो ऐसा लगता नहीं है कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब इसके ऊपर कुछ रिलीफ दें खावर मानिका को। बाकी देखते हैं कि अदालत का फ़ैसला क्या होता है। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर कि कल तारिक महमूद जहांगीरी साहब फिर से समाअत करेंगे इलेक्शन ट्रिब्यूनल की और जो राजा खुर्रम नवाज़ हैं उनके हल्के की समाअत होनी है। अच्छा, इस के बारे में चूँकि मैं तफसील से पहले पिछले व्लॉग में बात कर चुकी हूँ तो मैं इसमें ज़्यादा तफसील पे नहीं जा रही, लेकिन मैं आपको सिर्फ इसमें एक कानूनी नुक्ता ज़रूर बताना चाहती हूँ। वो ये कि बहुत से लोग ये बात कर रहे हैं कि इस्तीफ़े दे जाएंगे ये तीनों हजरात अगर इनको नज़र आता है कि जी ये बिल्कुल फंस गए हैं और केस जो है अब इनके हाथ से निकल चुका है। तो इस सूरत में क्या इनकी खुलासी हो जाएगी, क्योंकि इनका कहना ये है कि अगर ये इस्तीफ़े दे देंगे तो फिर बात चली जाएगी री इलेक्शन की तरफ और इनको जेल वेल नहीं जाना पड़ेगा, वरना अदरवाइज़ इस सारे केस की अगर प्रोसीडिंग आगे बढ़ती हैं तो फिर इस सूरत में इनको जेल की हवा भी खानी पड़ सकती है। तो इस सारी सूरत के ऊपर मैंने आज ख़ास तौर पर कुछ माहिरीन क़ानून से बात की तो मुझे ये इस पे अंदाज़ा हुआ है कि खाली इस्तीफ़े देने से भी बात नहीं बनेगी, क्योंकि एक तो होता है कि इंतखाबी उज़रदारी इस तरह की कि जिसमें कोई कवायद की बेज़ाब्तगी छोटी मोटी हो गई है, रिकाउंटिंग में कोई गलती हो गई है, तो इस टाइप की चीज़ें होती हैं। और कुछ जगह पर ऐसा है अगर कहीं ये साबित होता है कि बाकायदा कोई प्लानिंग के तहत फॉर्जरी की गई है, यानी कि उसमें बाकायदा कोई फ्रॉड किया गया है, तो ऐसी सूरत में फिर ये क्रिमिनल केस बन जाता है। ये सिर्फ एक इंतखाबी उज़रदारी नहीं रहता। आपने जानबूझकर एक फ्रॉड किया, उसको डिफेंड करने के लिए आप अगर झूठे बयाने हल्फी जमा करा रहे हैं, गलत रिकॉर्ड अदालत में पेश किया जा रहा है, तो ये सारा कुछ एक क्रिमिनल एक्ट बन जाता है। तो फिर इंतखाबी उज़रदारी से हटकर यानी जीत हार के फैसले से हटकर इस हवाले से भी इसके ऊपर केस चल सकता है कि आप एक जुर्म करने के मुर्तकिब हुए हैं क्योंकि आपने अदालत से धोखेबाजी करने की कोशिश की है। तो अगर ये तीनों हजरात ये समझ रहे हैं और इलेक्शन कमीशन के भी हुकाम ये समझ रहे हैं कि अगर ये इस्तीफ़े दे देंगे तो बात ख़त्म हो जाएगी, तो बात इतनी आसानी से फिर भी ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि अगर अलग से इस पर कार्रवाई शुरू की जाती है कि हाँ जी इन्होंने तो फॉर्जरी की थी इसलिए ये भागे हैं, तो इस सूरत में फिर भी शिकंजा इनके खिलाफ कसा जा सकता है। तो खुलासी इतनी आसानी से अब नज़र नहीं आ रही। दूसरा, रोज़ाना की बुनियाद पर इन केसेस की समाअत होनी है, तो बज़ाहिर लग रहा है कि हुकूमत की किसी भी कार्रवाई से पहले जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब इस मामले के ऊपर कुछ ना कुछ किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए इसको बिल्कुल ख्वाहिशमंद हैं। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर कि आज क्या सूरत हाल बनी है। जो हमने बात की जी आरिफ अलवी साहब की तस्वीर की, चले बात कर लेते हैं। बड़ी अच्छी उनकी तस्वीर है जिसमें देखा जा सकता है कि वो अपने वापस प्रोफेशन में चले गए हैं और बाकायदा किसी पेशेंट का इलाज कर रहे हैं, यानी डेंटिस्ट हैं चूँकि वो तो ज़ाहिर दांतों की तकलीफ़ का ही कोई इलाज कर रहे होंगे। लेकिन ये बड़ा अच्छा था देखना, इसलिए कि हमारे पाकिस्तान में इस किस्म की रिवायत नहीं है। हम आमतौर पर देखते हैं कि जो हमारे सदर हैं, वज़ीर आज़म हैं,
انہوں نے کبھی کوئی کام ہی نہیں کیے ہوتے، ہمیں وہ ہمیشہ ایسے ہی لگتا ہے کہ کوئی اوتار سے اتر کے وہ آئے ہیں اور اسی طرح وہ واپس چلے جاتے ہیں جب عہدوں سے ہٹتے ہیں. تو بظاہر ایسا کوئی لگتا نہیں ہے کہ وہ کوئی باقاعدہ پروفیشن جوائن کرتے ہیں یا اس طرح. لیکن ہم باہر کے ملکوں میں یہ چیزیں بڑی اپریشیٹ کرتے ہیں اور ہمیں اچھا لگتا ہے. ہم جب کوئی دیکھتے ہیں، اس دن میں دیکھ رہی تھی کسی نے ایرانی صدر کی جو تصویر ہے پوسٹ کی ہوئی تھی اور اس پہ لکھا ہوا کہ دیکھیں جی ایرانی صدر جو ہیں وہ پروفیسر تھے پہلے بھی، اور اب وہ دوبارہ اپنے ٹینیور کے بعد اپنی کسی کالج میں لیکچرر ہیں. اسی طرح اور بھی ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو باہر ویسٹ میں بھی کہ کچھ جو بھی ہوتے ہیں وہ اپنا پروفیشن جا کے آپٹ کر لیتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کرپشن میں لتھڑے ہوئے لوگ ہوتے ہیں اور ڈیورنگ کسی ٹینیور کے یہ لوگ اتنا پیسہ، اتنا کرپشن، اتنا کچھ کما لیتے ہیں، اتنا کچھ بنا لیتے ہیں کہ ان کو کسی کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی. اور پھر جو ان کے معاملات ہیں وہ آپ کو پتہ ہی ہے جس طرح سے پھر سامنے آتے ہیں. تو ہم نے تو آج تک دیکھا نہیں کہ اس طرح سے ہو، لیکن یہ بڑی خوشگوار تصویر تھی عارف علوی صاحب کی طرف سے، اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک مثال ہے، اس کو ہمیں قائم بھی رکھنا چاہیے اور اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. اب آ جاتے ہیں جی عارف علوی صاحب کی اس پیشکش کی طرف جو انہوں نے بات کی ہے. عارف علوی صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ بڑی گردش کر رہی ہے، اور اس سٹیٹمنٹ میں انہوں نے بیسیکلی کہا ہے کہ جن لوگوں کو یہ خوف کھائے جا رہا ہے کہ جی عمران خان آ جائے گا تو پتہ نہیں کیا کر دے گا، تو عمران خان جو ہے وہ کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرے گا، کسی سے بدلہ نہیں لے گا. فتح مکہ کا ماڈل اس کے ذہن میں، وہ کئی بار اس بات کا اظہار کر چکا ہے. تو بیسیکلی انہوں نے ساتھ ہی ایک لفظ استعمال کیا بڑا امپورٹنٹ، اور وہ ہے میں اس بات کی گارنٹی لیتا ہوں، میں عمران خان کی گارنٹی لیتا ہوں. یہ کافی دنوں سے آپ نے ڈسکشن ٹاک شوز میں بھی سنی ہوگی، اور اکثر لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جی عمران خان کی کوئی گارنٹی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس دن میں سن رہی تھی بہت سے سینئر تجزیہ کار بھی یہ بات کرتے ہیں کہ جی پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ جب نواز شریف یا زرداری یا کسی پہ بھی کوئی برا وقت آتا ہے تو انٹرنیشنل جو آپ کے فرینڈز ہوتے ہیں، وہ بھی دوست ملک یا ان کے اندر جو اہم شخصیات ہوتی ہیں وہ انٹروین کرتی ہیں اور کوشش کرتی ہیں کہ معاملات کو سیٹل کرا دیا جائے، اور کوئی نہ کوئی اس میں ثالث بن جاتا ہے، گارنٹر بن جاتا ہے پورے معاہدے کا، اور اس کے بعد پھر سارے جو فریق ہیں اس کو فالو بھی کر لیتے ہیں. لیکن عمران خان کے معاملے میں جی سب کوئی اس میں گارنٹر نہیں بن رہا، کیونکہ عمران خان بڑے انپریڈکٹیبل ہیں. تو کسی نے بھی اس بات کی ذمہ داری نہیں لی کہ جو شخص یہ طے کرے گا یہ اس پہ کھڑا بھی رہے گا یا نہیں. میرے لیے تو ویسے یہ بات ہی بڑی فضول سی تھی کہ طے کرنے کا مطلب کیا ہے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی بندہ جو ہے وہ کہے کہ ہاں بھائی مجھے باہر نکال دو، میں اس کو چھوڑ دوں گا، تم میرے لیے یہ کر دینا، میں تمہارے لیے یہ کر دوں گا، ایک ڈیل بن جائے اور اس کے اوپر پھر کوئی گارنٹر بن جائے. تو وہ تو پہلے ہی یہ بات کہہ رہا ہے کہ بھائی میں نے ڈیل کرنی ہی نہیں ہے، تو پھر اس کو کس گارنٹی کی ضرورت ہے؟ اس کی گارنٹی جو ہے وہ پاکستان کے عوام 8 فروری کو دے چکے ہیں. جب 8 فروری کو پاکستان کے عوام نے اس کو اتنا بھاری مینڈیٹ دے دیا تو اس کا مطلب کیا ہے کہ انہوں نے اس کی گارنٹی لے لی، انہوں نے اس کے اوپر اعتماد کا اظہار کر دیا. انہوں نے کہہ دیا کہ یہ شخص جو بھی کرے گا، جب حکومت میں آئے گا، اقتدار میں آئے گا تو ہم اس کے ساتھ ہیں. اسی وجہ سے انہوں نے تمام تر مصائب، آگ اور خون کا دریا پار کر کے، جس طرح بھی مشکلات کو ایک طرف رکھ کے انہوں نے اس شخص کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا اور اس کی گارنٹی دے دی. تو اب کسی دوست ملک کی یا کسی بھی اعلیٰ شخصیت کی کسی گارنٹی کی ضرورت اس کے بعد کیا باقی رہتی ہے ڈیل کروانے کے حوالے سے؟ اگر کوئی ڈیل کروانا چاہتا ہے اور اس کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ڈیل نہیں کرنا چاہتا، وہ تو اپنے موقف پر ڈٹ کر کھڑا ہے. اس نے تو صرف یہ کہا ہے کہ جو میرا مینڈیٹ ہے وہ وجہ واپس کرے، اور یہ جو ظلم و ستم کا بازار آپ نے گرم کر رکھا ہے اس کو ختم کریں، عدلیہ کے اوپر جو دباؤ ہے اس کو ختم کریں، باقی جو کیسز ہیں وہ ہم میرٹ پہ خود ہی جیت لیں گے. تو یہ اس کا بنیادی موقف ہے، اور اس کے اوپر وہ کہتا ہے کہ جس نے اس کے اوپر ہاں کرنی ہے، بات کرنی ہے، وہ ضرور بات کرے، جس نے نہیں کرنی وہ نہ کرے. تو یہ اب کہانی ہے. بہرحال بہت سے لوگ جو غیر ضروری طور پر ڈراتے رہتے ہیں کہ پتہ نہیں وہ آئیں گے تو لاشیں ہی لٹکا دیں گے ہر جگہ پہ، تو اس حوالے سے یہ ایک عجیب سا کانسیپٹ بھی ہے. عمران خان کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ جو ذاتی میرے معاملات ہیں اس میں کوئی بدلے پہ یقین نہیں رکھتا، انتقام پہ یقین نہیں رکھتا، اور باقی جو اسٹیٹ کے معاملات ہیں وہ تو آئین اور قانون کے مطابق ہی چلنے ہیں. تو عارف علوی صاحب نے یہ بڑی بات کی ہے اور انہوں نے کہا کہ اس چیز کی گارنٹی میں لیتا ہوں کہ عمران خان کوئی بدلے پہ یقین نہیں رکھتا. تو یہ جی اب ساری سٹوری ہے، اور اس پہ اب کچھ آپ نے دیکھا ہوگا نعیم اشرف بٹ صاحب بڑے سینئر رپورٹر ہیں، وہ ایک وفاقی وزیر ہے، ان سے بات بھی کر رہے تھے. ان کی طرف سے بھی کیسر شیخ صاحب کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان سے پس پردہ کہیں نہ کہیں بات چیت ہو رہی ہے،
اور لگتا ہے کہ اس کا کوئی آؤٹ کم بھی نکل آئے گا اور ہم بھی اس بات چیت میں کہیں نہ کہیں میرا خیال ہے آگے چل کے شامل ہوں گے. تو یہ چیزیں ہیں، لیکن بات یہی ہے کہ بات چیت پیچھے ہو آگے ہو پردے کے، اب تک تو سب کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ اس بات چیت میں کوئی کمزوری یا موقف میں لچک اگر دکھانی ہوتی عمران خان نے تو پھر وہ اتنا کچھ برداشت ہی نہ کرتے، اس سے پہلے ہی دکھا جاتے. آج بھی میں دیکھ رہی تھی بہت سے لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ شاہ محمود قریشی کو بھی جو آج کوٹ لکھپت جیل منتقل کیا گیا تو ان کو بھی وہاں لایا گیا ہے، حالانکہ وہ تو پیشی بھی تھی ان کی، لیکن بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جی ان سے بھی کوئی انگیجمنٹ شروع کی جائے گی اور بات چیت شروع ہوگی اور ان کو کسی بات پہ قائل کرنے کی کوشش کی جائے گی، یا ان کے تھرو ہو سکتا ہے کوئی میسج بھی بھجوایا جائے. لیکن میں پھر وہی سمجھتی ہوں کہ شاہ محمود قریشی ہوں، پرویز الہی ہوں، عمران خان ہوں، یا اور کسی کا بھی آپ نام لے لیں جو کہ اس وقت پابند سلاسل لوگ ہیں، تو اگر انہوں نے کسی ڈیل کی طرف جانا ہی ہوتا تو پھر انہیں 1-1.5 سال اپنے آپ کو اتنا خوار کرنے کی آخر ضرورت ہی کیا تھی؟ وہ اس سے بہت پہلے کوئی ڈیل کر سکتے تھے. ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر اب آپ کے اپنے حالات ملک کے اس نہج پر پہنچ گئے ہیں کہ جہاں پر آپ کو آگے نظر آ رہا ہے کہ آپ کے لیے حالات سنبھالنا مشکل ہے، ملک چلانا مشکل ہے، تو وہاں پر آپ پھر دیکھتے ہیں کہ پھر ملک کو سٹیبلٹی کی طرف اگر لے کے جانا ہے تو اس کے لیے پھر آپ کو ظاہر ہے کہ عمران خان سے بات تو کرنی پڑے گی. تو اب یہ ساری چیز ہے، دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا اینڈ رزلٹ نکلتا ہے. آخر میں تھوڑی سی بات کریں گے جی عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں، آپ کو پتہ ہے بڑی جذباتی سی ہیں اور کچھ ضرورت سے زیادہ غصہ بھی کرتی ہیں. تو وہ نہ صرف یہ کہ مخالفین کے ساتھ ہر وقت الجھ جاتی ہیں، غصہ کرتی ہیں، بلا ضرورت بھی کرتی ہیں، صحافیوں کے ساتھ بھی الجھ جاتی ہیں، ان کو بھی بڑا تیش میں اپنے کچھ کہہ جاتی ہیں. اور اسی طرح سے وہ آج کل اپنے جو لوگ ہیں سوشل میڈیا پر ایکٹیو لوگ یا کارکن، ان کے ساتھ بھی بڑا جھگڑا کر کے بیٹھی ہوئی ہیں. تو 2 دن سے یہ ٹویٹر پر ان کی میں لڑائی دیکھ رہی تھی کہ ایک کافی ایکٹیو سوشل میڈیا کے کارکن ہیں نون کے، شہزاد نام کے، اور وہ کافی زیادہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایکٹیو رہتے ہیں سوشل میڈیا پر، لیکن وہ بہت تنقید کر رہے تھے مسلسل پنجاب حکومت کی پالیسیز کو لے کر، اور خاص طور پر جو یہ بجلی کے بلز آئے اور اس کے اگینسٹ جو حکومت نے عیاشیاں کی ہیں، جس طرح سے بڑے بڑے خرچے کیے ہیں ان کے اوپر وہ تنقید بھی کر رہے تھے. اس کے بعد انہوں نے کچھ اس میں ذکر بھی کیا مریم اورنگزیب صاحبہ کا، عظمہ بخاری صاحبہ کا، کہ یہ لوگ جو ہیں کس طریقے سے قومی خزانے کے اوپر، سرکاری وسائل کے اوپر بہت سے یہ جو اشتہارات ہیں ان کی مد میں بڑے پیسے بھی بنا رہی ہیں، اور پتہ نہیں ان کی طرف سے بڑی خرد برد بھی ہے اور وغیرہ وغیرہ. اور اس سارے کا جو الٹیمیٹ برڈن آنا ہے وہ تو ظاہر ہے لیڈرشپ پہ آئے گا. کوئی یہ تو نہیں کہے گا کہ مریم اورنگزیب نے کرپشن کر لی، سب کوئی بھی نکتہ چینی کریں گے تو مریم نواز پہ کریں گے. تو یہ ساری بات چیت اس پہ عظمہ کافی ان کے ساتھ بحث میں پڑ گئیں اور ان کو الٹا کہنا شروع کر دیا کہ آپ لوگ ڈیوائیڈ کر رہے ہیں، یہ ہے وہ ہے، ان کو برا بھلا بھی کہا، عجیب و غریب. پھر آپ کو پتہ ہے وہ ذرا بلو دا بیلٹ بھی چلی جاتی ہیں، تو انہوں نے ان کو کافی بدتمیزی سے جواب وغیرہ دینے شروع کر دیے. جواباً وہ بھی اب پرانی ویڈیوز نکال کے عظمہ بخاری کی لے آئے ہیں کہ جی آپ کیا کیا کہتی رہی ہیں لیڈرشپ کو. اچھا اب اس میں ہے تو یہ اسی طرح ہی ہے کہ آپس میں کوئی لڑائی چل رہی، جیسے ہم دیکھتے ہیں پی ٹی آئی والوں کی بھی اکثر چلتی رہتی ہے لیڈرشپ کی اور کارکنوں کی، تو وہاں پہ بھی ایسا ہی کوئی سلسلہ میں شروع ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن اس سارے بیچ میں جو میرے لیے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس ساری کہانی کے اندر جو راز فاش کر رہے ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. وہ جس طرح سے بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے اربوں روپے کے جو ٹھیکے ہیں اشتہارات کی مد میں وہ من پسند لوگوں کو دیے جا رہے ہیں. یہ سب چیزیں جو ہیں یہ بالکل آڈٹ ہونی چاہیے، اور یہ اپنے لوگ ان کے اگر اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں تو پھر یقینی طور پر میرا خیال ہے کہ یہ اب ایک سوچنے کا مقام ہے ان کی اپنی لیڈرشپ کے لیے بھی کہ اس کے اوپر پھر کوئی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اور اگر تو یہ لیڈرشپ کی اپنی چھتر چھایا کے نیچے ہو رہا ہے، ان کی اپنی مرضی سے ہو رہا ہے، تو پھر تو ہم کیا ہی کہیں. لیکن اب یہ ہے کہ وہ خود کئی کرپشن کے جو سکینڈلز ہیں وہ خود بریک کر رہے ہیں، خود منظر عام پر لے کر آ رہے ہیں ساری لڑائی جھگڑے کے درمیان. تو یہ ساری کہانی ہے. ابھی کچھ دن پہلے ہم دیکھ رہے تھے، یہ بھی خبر آ رہی تھی کہ عظمہ صاحبہ مری میں کچھ صحافیوں کو لے کے گئی ہیں اور وہاں پر بڑا یعنی انہوں نے ان کو انجوائے بھی کرایا ہے، سارا ٹرپ کروایا اپنی اس پہ. تو اس پہ بھی تنقید ہو رہی ہے کہ بھی صحافیوں کو کس چکر میں آپ سرکاری خزانے پہ اتنا پورا سیر و تفریح کروا رہی ہیں. تو اس پہ ان کا جواب یہ تھا کہ جی یہ میرا پرسنل خرچے پہ میں لے کے گئی تھی. یقین مانیے کہ اس بات پہ مجھے 1% بھی یقین نہیں ہے. کون ہے آج کل کے دور میں پرسنل خرچے کے اوپر صحافیوں کو لے کے جا رہا ہے؟ اچھے خاصے 25-30 صحافیوں کو شاید لے کے گئی ہیں. تو مطلب
بات وہ کریں جس پہ کوئی یقین بھی کر سکے. اب ہمارے حکمرانوں نے بھی ایک وتیرہ بنا لیا جس کے بھی شاہانہ اخراجات کے اوپر بحث کی جائے یا کوئی سوال اٹھایا جائے, چاہے بلاول بھٹو ہو, چاہے یہ, چاہے پیپلز پارٹی, کوئی بھی, تو آگے سے فوراً جواب آ جاتا ہے. کوئی حج عمرہ کرنے ڈیلیگیشن لے کے چلا گیا, یا کوئی میچ دیکھنے چلا گیا کسی کیپیسٹی میں, یا کوئی اس طرح سے سیر و تفریح کے لیے چلا گیا, تو آگے سے بڑا سمپل سا ان کا جواب ہوتا ہے, ہم تو جی پرسنل خرچے پہ چلے گئے ہیں. اور نہ اس کے بعد کوئی جا کے چیک کرتا ہے کہ ہاں بھائی واقعی انہوں نے کوئی اپنے ذاتی اکاؤنٹ سے پیسے خرچ کیے ہیں, اور نہ اس کے بعد وہ کوئی اور جواب دینے کے کہیں اپنے آپ کو مجاز سمجھتے ہیں, اور بات آئی گئی ہو جاتی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں پاکستان کی صحافت میں ہمیں بہت پہلے سے نظر آ رہے ہیں. بہت سے لوگوں کو اس طرح سے نوازنا اور اس طرح سے سارے معاملات کرنا. اب دیکھیے اگر تو کوئی ٹرپ ہے, آفیشیل ٹرپ ہے جہاں پہ کوئی پاکستان کی کہیں آپ اس کے لیے کوئی کانفرنس ہے, کسی حوالے سے کوئی کوریج ہے, کوئی ایونٹ ہے, تو وہ ایک الگ بات ہے. لیکن سیر و تفریح کے لیے کون کسی کو لے کے جاتا ہے اور اس طریقے سے, تو یہ بڑا کچھ ہضم ہونے والی بات تو نہیں ہے. لیکن بہرحال کیا کہہ سکتے ہیں, یہاں پر تو جو لوٹ سیل لگی ہوئی ہے ملک کے لیے, ملک کے اوپر, تو اس کے اوپر تو اب صرف افسوس کرنے کے علاوہ فی الحال تو ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. باقی دیکھتے ہیں جی, بڑا امپورٹنٹ دن ہے اور پورا امپورٹنٹ ویک ہے جو اب سٹارٹ ہو چکا ہے. لیٹس سی اس سے کیا نکلتا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.